असलामुअलैकुम। लो जी, नवे खिलाड़ी भी आ गए ने, शाहिद खाकान अब्बासी। बड़े तबसरे हो रहे हैं। मैंने तो कहा था कि ये मुस्लिम लीग नून की बी टीम है, लेकिन बी टीम यही जड़ी हारी हुई बी टीम होती है ना, वो वे एक तो बी टीम होता है ना, ये बी टीम है जी, ये बड़ा वो करेंगे और ये एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, और बी टीम का मतलब मंशूर एक है, प्रोग्राम एक है, सारा ना ना ना, ये हारी हुई बी टीम है जिसकी कोई उठान ही नहीं है, कोई परवाज ही नहीं है। वो परवाज़ होती है ना, जैसे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी थी, उसको महसूस हुआ, पीसी होटल में हुई, बड़े बड़े लोग आए, बड़े नाम, ये वही 3 नाम है, मेहताब अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, शाहिद खाकान अब्बासी। इनका क्या करैक्टर है? ये सारे वो लोग हैं जिनको नवाज शरीफ की मार्फत वो तसल्ली हुई, और नवाज शरीफ की मार्फत इनको मकाम मिला, ये वज़ीर आज़म बने, ये वज़ीर ख़जाना बने। तो हुण जनाब 1.5 इंच की अलहदा मस्जिद बना ली इन्होंने, 1.5 इंच की अलहदा मस्जिद। ये कामयाब होने वाली है? नो नो नो, जिसकी उठान का ये हाल है। और अभी 5 साल बाद इलेक्शन होने हैं, ना इन्होंने मंशूर दिए, कहते जी मंशूर भी असी बाद देंगे। तो ये इन्होंने किया है। तो ये मेरे हिसाब से ये 0/0 है, ठुस है। कोई इसकी ना उठान है, ना प्रोग्राम है, ना मंशूर है, ना दस्तूर है, कुछ भी नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये फेल है, एक ये फेल एक्सरसाइज है। अब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, दूसरा नुक्ता ये है कि जनाब ये रूठे क्यों हैं? हाँ, इसमें वो ज़ुबैर साहब महसूस नहीं हो रहे मुझे, मैंने तो कहीं नज़र नहीं आया। आपको अगर आए जो गवर्नर से ज़ुबैर साहब, उनका मेरे ख्याल है और टिल कहीं शायद तहरीक इंसाफ की तरफ है या इधर उधर है कहीं, ठीक है, वो उधर जाना चाह रहे हैं। लेकिन ये रूठे क्यों हैं सर? ये भी तो अब पार्टी में नून लीग का भी तो एहतसाब होना चाहिए ना, कि इतने बड़े बड़े जनाब ये साबिक वज़ीर आज़म, साबिक 2 गवर्नर, साबिक वज़ीर ख़जाना, ये रूठे क्यों हैं? इनको अगर नहीं मनाया गया प्रॉपर, तो पार्टी जनाब नवाज शरीफ से पूछे कि जनाब तुसी इन्होंने मनाया क्यों नहीं? इन्हों का मनाना भी तो फ़र्ज बनता सी ना यार। अपने रूठ जाए तो मनाना नहीं होता, मनाना होता है, कई दफ़ा जाना होता है, मनाना होता है। मुझे ये नवाज शरीफ साहब बता दें कि एक दफ़ा भी मैंने उनकी बुराइयां तो कर दिया ना शाहिद खाकान अब्बासी की, लेकिन वो कहते ना अपनी मुर्गी बुरी ना होवे तो पराए घर अंडा क्यों देवे। अब मैं पूछता हूँ नवाज शरीफ साहब से कि शाहिद खाकान अब्बासी को आपने पार्टी के सदर भी बनाया, वज़ीर आज़म भी बनाया, लाहौर से MNA भी बनाया, क्या उसको मनाने के लिए आप उसके घर गए हैं? सवाल है बहुत बड़ा। क्या ज़ुबैर को मनाने के लिए कोई नुमाइंदा आपने साद रफ़ीक या कोई दूसरे लेवल का नुमाइंदा भेजा है? मिफ्ता इस्माइल को मनाने के लिए, बहुत अच्छा इंसान है मिफ्ता इस्माइल, के बारे में बड़ी अच्छी बातें हो रही होती हैं, उसको मनाने के लिए आपने किसी को भेजा है? और ये मेहताब अब्बासी को मनाने के लिए किसी को भेजा है? तो सर अगर किसी को नहीं भेजा तो यह तुम्हारा कोई कसूर नहीं, तुम्हारा भी कसूर है, बराबर कसूर है तुम्हारा, ठीक है। वो पार्टी तो नहीं चलेगी, हमने तबसरा कर दी है, लेकिन आपका मनाना भी तो आपका फ़र्ज़ है ना। अपने रूठे या कोई नाराज़ हो जाए तो उनको मना, आप जाते 1 दफ़ा मनाते, 2 दफ़ा मनाते, तो अगर वो ना मनते तो आज हम ये बात ही ना कर रहे होते। अपने अगर रूठ जाए ना, उनको मनाना होता है, ये लाजमी बात है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा तबसरा है। और आप देखें जो आज मैंने इधर लंदन में सैर की है थोड़ी सी, और जो खाना वाना खाया है, सैरें की हैं और तारीख़ी जगह दिखाई हैं, ज़रा वो भी देखें, और उसके बाद इंशाल्लाह अगली गर्म ख़बर के लिए तैयार रहें। फिर हम आते हैं। अल्लाह हाफिज़। लो जी, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੋ ਨਾ ਕਿ ਸਰ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਖਾਣਾ ਵੀ ਦਿਖਾਓ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਛੱਡ ਕੇ ਜਰਮਨ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਰਮਨ ਡੋਨਰ ਕਬਾਬ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਲ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਰੋਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਨਾਲ ਚਿਪਸ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਡਾਈਟ ਕੋਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਲ ਚਟਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਖਾਣਾ ਜਰਮਨ ਦਾ ਡੋਨਰ ਕਬਾਬ, ਠੀਕ ਹੈ, ਓਕੇ। ਲਓ ਜੀ, ਅੱਜ
خالد صاحب کو میں نے رخصتی لینی ہے تو خالد صاحب کہہ رہے تھے کہ آج آپ کو ایک اور اچھی جگہ کی سیر کرواتے ہیں، ونڈسر کیسل، یہی نا ہے نا سر؟ تو ادھر ہم جا رہے ہیں، پھر آپ کو بھی دکھائیں گے، یہ موٹر پہ آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو یہی لگ رہا ہوگا جیسے پنڈی سے اسلام آباد جا رہے ہیں، تو وہاں جا کے آپ کو مزید دکھاتے ہیں۔ موسم تو آپ انجوائے کر ہی رہے ہیں۔ لو جی پھاٹک بھی آ گیا جی، آٹومیٹک پھاٹک ہے، بندہ اتنے کوئی نہیں، کیپ کراسنگ کلیئر اتنے لکھا ہوا ہے، تے بندہ اتنے کوئی نہیں، تے ایتھے جناب ٹرین آ رہی ہے، ادھا پل ادھروں بنے ہے، ادھروں بنے ہیں، تے مکمل رک گئی ہے گڈی، ساڑی بھی گڈی رک گئی ہے، سامنے بھی تن گڈی نظر آ رہی ہے، تے بڑا خوبصورت ہے۔ تے اے جناب پہلا پھاٹک میں دیکھا ہے، خالصہ میں اتنے پہلا پھاٹک کا رواج تو کوئی نہیں نا ویسے؟ ہاں نہیں نارملی کوئی نہیں۔ ہاں ایسی کس علاقے پھر رہے ہیں سر؟ ایسی ونڈسر دا علاقہ ونڈسر کیسل، اور سلو بھی اس میں کہتے ہیں، سلو بھی دے نال لگدا ہے، سلو بھی اس میں کہتے ہیں۔ اتنے جناب اسی آئے ہوئے ہیں سلو، انتظار گیلانی صاحب ساڈا سلام قبول کر لو، ٹائم تھوڑا ورنہ تمہیں مل دے۔ تے کیسل والے جڑے دو دوستوں کا میں نمبر نوٹ کیتا ہوا ہے، انہوں نے بھی، افضال نو اور کاشف نو بھی سلام۔ ٹرین آ رہی ہے، تو بارش بھی دیکھو ہو رہی ہے بڑی تیز، بارش بھی تیز ہو رہی ہے۔ وہ تو دوسرے اشارے بھی لگے ہوئے نے، تے پھاٹک بھی لگا ہوا ہے، پھاٹک اتنے لکھا ہوا ہے فرسٹ کلاس باربر۔ بھائی نائیاں دی بڑیاں دکاناں نے اتنے، بڑا کاروبار ہے، آ جاؤ جنہیں آنا ہے آ جاؤ، نائیاں دا بڑا کاروبار ہے اتنے۔ اولے پہ رہے نے، واہ اولے پہ رہے نے بھائی، اولے اولے اے ساری گڈی دی سکرین تے بھی پہ رہے نے چھوٹے چھوٹے اولے۔ لو جی اے اولیاں دا بھی آ گیا جی، آ گئی وہ گڈی آ گئی، اے دیکھو ساؤتھ ویسٹرن ریلوے جا رہی ہے جی۔ اے ہوں میں دکھانا تھانوں کہ پھاٹک کس طرح اتنے ہون گے، پھاٹک اے ہوں دیکھنا پھاٹک اتنے ہون گے جی، آٹومیٹک سسٹم ہے، ایتھے بندہ کوئی نہیں۔ دوسری ٹرین بھی آ گئی ہے جی، لو ایسے چکر پہلے ادھر جا رہی سی، ہوں الٹے پاسے جا رہی ہے، تاں ساڈا اشارہ نہیں سی کھلیا، اے دیکھو وہ کھل گیا جی، اے دیکھو اے کھل گئے، اے جناب اسی اندر چلے گئے۔ اے ریلوے سی انہاں دی، اے ریلوے اسٹیشن دے کول ہی سی جی۔ یہ ہے ونڈسر کیسل، اور آپ کو کیسل نظر بھی آ رہا ہے، اور ابھی ادھر بارش ہوئی ہے، تو یہ جی ونڈسر کیسل ہے، بڑا خوبصورت ہے۔ خالد صاحب بہت مینٹین رکھا ہوا ہے اس کو، انہوں نے دیکھیں ہر چیز کو۔ جی شاپنگ ایریا، ہاں جی 1897 1997 بھی گزر گیا ہے۔ رائل شاپنگ ہے جی، رائل فیملی شاپنگ کر دی۔ یہ ساری جگہ جی بڑی خوبصورت ہے، دیکھنے والی ہے، اور بہت مزے کی ہے، موسم بھی بہت اچھا ہے۔ یہ دیکھ ونڈسر کیسل، ٹھیک ہے۔ یہ ٹرین بھی ایک دیکھیں جی، رائل ٹرین ہے، تو یہ پرانے زمانے کی جو انجن والی دھوئیں سے چلتی تھی، نمبر بھی 3040 لکھا ہے۔ یہ بھی دیکھیں جی انہوں نے بل بنایا ہوا ہے، بل یہ بہت مزے کا ہے، لوہے سے بنایا ہوا ہے، اور یہ سارا علاقہ ہی ماشاءاللہ یہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں جی خوبصورت ایریا ہے، تو یہ مشہور یہی ہے کہ جناب یہاں پہ شہزادے جو ہے نا گھوڑی پہ واک کرتے تھے، دونوں طرف اس کی گرینری دیکھیں،
اور نیچرل بیوٹی دیکھیں، نیچرل بیوٹی خالا صاحب، بہت نیچرل بیوٹی ہے ادھر. اور یہ وہ قلعے کا وہ بند ہے، سارے لوگ باہر ہی کھڑے ہیں. وہ مین گیٹ ہے. اور یہ اس کا کلر دیکھیں، اس کا کلر اور اس کا ساری چیزیں دیکھیں. ایوری باڈی از میکنگ ویڈیو اینڈ پکچرز اینڈ ایوری تھنگ. بہت پیارا خوبصورت ماحول ہے، صفائی ستھرائی بھی ہے وہ دور تک. بس یہ دیکھیں جی مین انٹرسٹ ہے. یہ بہت بڑا قلعہ ہے، بلکہ آپ جو لوگ دیکھ رہے ہیں شاہی قلعے سے بھی یہ کہیں بڑا ہے. اور اس کی خوبصورتی اور اس کی رنگ اور عمارت وہ دیدنی ہے قابل. اور ہزاروں لاکھوں لوگ ادھر جو ہے نا یہ پھر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. پکنک پلیس ہے ونڈسر کیسل.